السَّاعَةَ قیامت قریب آ گئی, قیامت قریب آ گئی. تو قرب قیامت کا اعلان آقا علیہ السلام نے اپنی حیات طیبہ میں فرما دیا, اور علامت قرب قیامت کی علامتوں میں سے پہلی علامت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال مبارک تھا. اس کے بعد دوسری قسم آ جاتی ہے, دوسری قسم ادوار فتن کی ہے, دوسری قسم دور فتن, فتنوں کا دور. یہ قرب قیامت کی علامات ہیں, اور یہ علامات صغرا ہیں, چھوٹی علامتیں. کیا ہیں؟ چھوٹی علامت. یہ دور فتن, قرب قیامت کی چھوٹی علامتوں کا دور وہ ہے جس میں سے ہم اب گزر رہے ہیں, یہ شروع ہو چکا ہے. میں تینوں پر روشنی ڈالوں گا خطاب میں احادیث کے ذریعے. یہ دور, دور فتن جو قرب قیامت کی علامات کا دوسرا حصہ ہے, علامات صغرا, اشراط الساعت الصغرا, یہ شروع ہے, جاری ہے, ہم اسی دور میں سے گزر رہے ہیں. یہ کب ختم ہوگا؟ اس کے لیے کوئی ٹائم لمیٹیشن نہیں ہے. لوگوں نے احادیث کو بالکل, کل ذخیرہ حدیث کو تمام جہات کے ساتھ, تمام ریلیونٹ موضوعات کے ساتھ ملا کے نہیں پڑھا. لوگ الگ الگ کر کے پڑھتے ہیں, اس کے نتیجے میں مغالطہ لگتا ہے اور گمراہی اور فتنے پھیلاتے ہیں. یہ جو علامات قیامت صغرا ہیں, یہ فتنوں کا دور جس میں سے گزر رہے ہیں, یاد رکھ لیں کہ ان علامات صغرا میں سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام نہیں آئیں گے. قیامت کی ان چھوٹی نشانیوں کے دور میں جب تک یہ دور رہے گا, اس دور میں امام محمد مہدی علیہ السلام نہیں آئیں گے. اس دور کا فائدہ اٹھا کر جو شخص دعویٰ کرے گا امام مہدی ہونے کا, وہ کذاب اور دجال ہوگا. اور جو کسی اور کو بنانے گا, بنائے گا, نکالے گا, کھڑا کرے گا, اب اس کے لیے میں کیا کہہ سکتا ہوں, وہ یا جاہل ہے یا اتنا ہی بے خبر ہے دین سے, اور دین کے علم سے, معرفت سے اور فہم و ادراک سے اتنا ہی نا آگاہ اور محروم ہے. میں یہی کہہ سکتا ہوں. تو سیدنا امام محمد مہدی قیامت کی جو علامات صغرا کا دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں, اس دور میں نہیں آئیں گے. اس کے بعد تیسرا دور آئے گا, ان کو علامات کبرا کا دور کہتے. کیا؟ علامات کبرا. میں بالکل دو جمع دو چار کی طرح بات سمجھا رہا ہوں. جب تیسرا دور قرب قیامت کی علامتوں کا علامات کبرا, یاد رکھ لیں اتنی بڑی ہستی چھوٹی نشانیوں کے زمانے میں نہیں آ سکتی. ایک عقلی اور منطقی بات بتا رہا ہوں. بڑا, جو جتنا بڑا ہوتا ہے وہ جب امت کے اوپر بڑی مشکلات کا وقت آتا ہے تو وہ بڑے کڑے وقت میں ہی بڑے لوگ آتے ہیں. چھوٹی مشکلات کے زمانے میں کام چھوٹے لوگوں سے چلایا جاتا ہے, ان کے فیض یافتہ لوگوں سے, ان کے نور اور روشنی پر چلنے والے لوگوں سے, ان کی برکات سے, فیض یاب ہو کے خدمت کرنے والوں سے چلایا جاتا ہے. جب یہ دور علامات صغرا کا ختم ہو جائے گا اور تیسرا دور شروع ہوگا, دور فتن کا سیکنڈ پیریڈ اور نشانیوں کا تیسرا دور علامات کبرا, علامات قرب قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے سب سے
پہلی نشانی سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام کی آمد ہے. علامات قرب قیامت کی علامات کبرا میں پہلی علامت، پہلی نشانی سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام کی آمد. یہ تین چیزوں کا فرق سمجھ گئے. اب میں اس کا بیان کر دوں. میرا خیال ہے روزے بھی ہیں، مضمون کو میں مکمل کرنا چاہتا ہوں کیونکہ بار بار اس موضوع پر خطاب نہیں ہوگا، تو ممکن ہے یہ مضمون دو قسطوں میں چلا جائے. جتنا آج بیان ہوا آج کر دوں گا، جو رہ گیا انشاءاللہ تعالی اگلے جمعۃ المبارک پر ہوگا. اور چونکہ سن امام محمد مہدی کی آمد کا میں نے اینڈ پر بتانا ہے، تو وہ پھر شاید اگلے جمعہ کے خطاب کے اختتام پر ہوگا. سن بتاؤں گا، آپ سے وعدہ کر لیا. اس جمعہ کا اینڈ ہو یا اگلے جمعہ کے اینڈ پر، سن جب آپ جائیں گے تو سن جان کر جائیں گے، اس طرح انگلیوں پر بتائیں گے، اس سن میں تشریف لائیں گے. جتنا پردہ ہے وہ رہ جائے گا، جتنا اللہ اور اس کے رسول نے اٹھا دیا ہے وہ اٹھ جائے گا. اب میں عرض کر رہا تھا کہ امارات الساعہ، قیامت کی پہلی علامتیں، بڑی پہلی علامتیں. میں نے عرض کیا کہ وہ سب سے پہلی علامت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، جس کو امام طبرانی نے تخریج کیا، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال قرب قیامت کی پہلی علامت تھی. دوسری علامت، جسٹ میں ایک آئیڈیا دے رہا ہوں آپ کو، پہلے دور کا قرب قیامت کی نشانیوں کا پہلا دور. دوسری علامت میں بیان فرمایا کہ صحابہ کرام کا، تمام صحابہ کا اس دنیا سے اٹھ جانا، صحابہ کرام کا دنیا سے مفقود ہو جانا، وفات پا جانا، ثانیاً آقا علیہ السلام کی اتباع میں. 100 سال بعد ایک وقت آیا جب کوئی صحابی بھی دوسری صدی میں زندہ نہ تھا، تو صحابہ کرام نے کہا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی حدیث ہے کہ وہ بھی قرب قیامت کی علامت تھی. اب جتنا کچھ اب بیان کر رہا ہوں یاد رکھ لیں کہ اس کا تعلق اس پہلے دور کے ساتھ ہے. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تقوم الساعۃ حتی یلتمس الرجل من اصحابی کما تلتمس الدالہ فلا یوجد. امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا، حضور نے فرمایا کہ اس وقت تک قیامت نہیں قائم ہوگی جب تک میرے تمام صحابہ دنیا سے اٹھ نہیں جائیں گے، اور یہ عالم ہوگا کہ میرے ایک صحابی کو بھی اس طرح تلاش کیا جائے گا جیسے کسی گم شدہ چیز کو تلاش کرتے ہیں، تو تب بھی وہ نہیں ملے گا. تو گویا پہلی علامت آپ کا وصال، دوسری علامت آپ کے جمیع صحابہ کرام کا وصال. اور فتن میں سیدنا عثمان غنی کا شہید ہونا اور معرکہ کربلا، یہ بڑے بڑے جو معرکے ظلم کی انتہا ہوئی، یہ بھی قرب قیامت کی علامتوں میں سے تھے اس پہلے دور میں. حتیٰ کہ حدیث پاک میں، آج آپ حدیث سنیں گے غالباً پہلی بار، اور آقا علیہ السلام کے علم غیب پر مطلع ہونے کی عظمت کا اندازہ ہوگا کہ اللہ نے کتنے مغیبات آپ پر منکشف کیے تھے. آقا علیہ السلام نے قرب قیامت کی علامات میں سے وہ جو پہلا دور تھا فتن کا، پہلا دور، اس میں تاتاری فتنہ کا بھی ذکر کیا، جو حضور علیہ السلام کے دور کے 650 سال بعد سرزمین بغداد پر واقع ہوا تھا، جب منگول خاندان کے تاتاری لوگ، ہلاکو خان، چنگیز، تاتاری لوگوں نے جب بغداد پر حملہ کیا،
اور خلافت بنو عباس کو ختم کیا، اور 23